کل کے سبق میں مولانا آپ نے امر کی تعریف پڑھی، لغوی تعریف بھی پڑھی اور اصطلاحی تعریف بھی پڑھی. بھائی لغت میں امر کس کو کہتے ہیں؟ غیر کو کیا کہنا؟ افعال کہنا. علی سبیل الاستعلاء، بلند، اپنے آپ کو بلند سمجھتے ہوئے، بلندی کے طریقے پر کہنا. اور اگر تساوی کے طریقے پر کہا جائے تو یہ کیا کہلاتا ہے؟ التماس کہلاتا ہے. اور اگر عاجزی کے طریقے پر افعال کہا جائے تو یہ کیا کہلاتا ہے؟ دعا. اور پھر اس کے بعد ذکر کیا تھا بعض ائمہ کے اس قول کو، بعض ائمہ نے کیا لکھا تھا بھائی؟ کہ ان المراد بالامر یختص بهذه الصيغه، کہ امر کی جو مراد ہے وہ خاص ہے اسی صیغہ کے ساتھ. اس کی تین تشریحات گزری، دو کو رد کیا مصنف نے اور ایک کو ترجیح دی مولانا کہ یہ معنی ٹھیک ہے. تو پہلا معنی کسی نے کیا کیا بعض شارحین نے اس کا، کہ امر کی حقیقت خاص ہے اسی صیغہ کے ساتھ. مولانا یہ صیغہ ہے تو امر ہے، یہ صیغہ نہیں تو امر، یعنی یہ صیغہ ہے تو طلب ہے، یہ صیغہ نہیں تو طلب بھی نہیں. کہتے ہیں نہیں بھائی، یہ معنی محال ہے، اس لیے کہ اللہ متکلم ہے ازل میں ہمیشہ سے، اور کلام اللہ کی صفت ہے، اور اللہ کے کلام میں امر بھی ہے. کیا ہے؟ اور امر بھی ہے. اور یہ افعال کا صیغہ ازل میں تو ثابت نہیں ہو سکتا. اللہ کی جو صفت ہے کلام ہے مولانا، وہ بھی کیا ہے؟ ازلی ہے. کیا ہے؟ اللہ ذات باری تعالی قدیم، تو اللہ کے صفات بھی قدیم. اور یہ افعال کا صیغہ یہ تو مولانا حادث ہے، یہ تو کس سے مرکب ہے؟ حروف اور اصوات سے مرکب ہے، حروف اور اصوات سے مرکب ہے، تو یہ حادث ہے بھئی. تو یہ معنی محال. دوسرا معنی بعضوں نے اور شرح کی کہ امر کی مراد جو ہے وہ خاص ہے اسی صیغہ کے ساتھ، یعنی وجوب. عامر کی امر سے کیا مراد ہوتی ہے؟ وجوب. وجوب خاص ہے اسی صیغہ کے ساتھ، یہ صیغہ ہے تو وجوب آئے گا، یہ صیغہ نہیں تو وجوب بھی نہیں آئے گا. اس کو بھی رد کیا، یہ معنی محال ہے، اس لیے کہ ایمان باللہ جو ہے جس تک یہ صیغہ امر نہ پہنچا ہو دعوت کے ذریعے آمینوں کا، اس پر بھی کیا ہے؟ ایمان لانا واجب. تو دیکھو وجوب آ رہا ہے اور یہ صیغہ موجود نہیں ہے، تو اس کا بھی رد کر دیا تھا، رد کیا مولانا. پھر کہا کیا اس کی تشریح ہے، بتلایا کہ معنی یہ ہے کہ وجوب خاص ہے اسی صیغہ کے ساتھ بندوں کے حق میں اور شرعی فرعی مسائل کے اندر. بھائی شرعی فرعی، تو بندوں کے حق کی جب قید لگا دی تو وہ جو اعتراض آ رہا تھا کہ ازل کی صفت تو ہے، کلام تو صفت ہے کس کی؟ اللہ کی، اور اللہ کے کلام میں امر بھی ہے، اور وہ امر جو ہے وہ تو کیا ہے؟ وہ تو حادث ہے. تو بتلایا کہ تو لہذا ازل میں یہ نہیں ہو سکتا. تو بتلایا بھئی بندوں کے حق میں ہم بات کر رہے ہیں. کس کے حق میں؟ بندوں کے حق میں مولانا. سمجھ میں آیا بھئی؟ اور نیز اگلی دوسری شرح پر کیا اعتراض وارد ہوا تھا کہ وجود اس کے بغیر بھی آ رہا ہے. تو بتلایا اس کا کہ فی الشرعیات مولانا، فرعی مسائل کے اندر ہم بات کر رہے ہیں، اعتقادی مسائل کے اندر. ہاں اعتقادی مسائل میں اس کے بغیر وجوب آیا، جو آپ نے دلیل دی تو وہ تو اعتقادی مسئلے کے اندر وجوب آ رہا ہے. ہاں فرعی مسائل کے اندر جن کا تعلق عمل سے ہے، نماز، روزہ، زکاة وغیرہ، یہ جو ہیں ان کے اندر جو وجوب آیا کرتا ہے وہ کس سے آئے گا؟ اسی صیغے سے آئے گا، کسی اور سے نہیں آئے گا بھئی. اور فعل رسول سے بھی وجوب آیا کرتا ہے، میں نے بتلایا ہمارے نزدیک بھئی. اور دلیل اس کی کیا ذکر کی تھی، اور کیا اس کی کتنی شرائط ذکر کی تھی؟ دو شرائط. ایک حضور نے مواظبت فرمائی ہو بغیر ترک کے بھئی، سمجھ میں آئے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بغیر ترک کے مواظبت فرمائی ہو، اور نیز کوئی اختصاص کی دلیل بھی نہ ہو کہ یہ خاص ہے کس کے ساتھ؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم. بعض چیزیں خاص ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، سمجھ میں آیا بھئی؟ جی مثلا حضور کے نکاح میں بیک وقت 9 ازواج مطہرات جمع تھیں بھئی، حالانکہ امت کے لیے 4 سے زیادہ بیک وقت نکاح کرنا جائز نہیں ہے بھئی. تو یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خصائص میں سے ہے. اور پھر میں نے بتلایا تھا اس پہ اشکال ہوتا ہے بھئی، کہ یہ دیکھا فعل رسول سے وجوب تو آ گیا، اور آپ نے تو کیا کہا تھا؟ وجوب خاص ہے کس کے ساتھ؟ اسی صیغہ کے ساتھ بندے کے حق میں، فرعی مسائل میں. تو وجوب تو یہاں آ گیا، نیز
قرآن میں آتا ہے کتب علیکم الصیام، کتب علیکم القتال، وہاں بھی کیا رہا ہے؟ وجوب آ رہا ہے، حالانکہ کتب یہ کوئی تو ماضی کا صیغہ ہے، یہ تو امر کا صیغہ نہیں. تو میں نے بتلایا تھا امر عام ہے، چاہے حقیقتاً امر ہو چاہے حکمن امر ہو، حکمن امر ہو. تو یہاں حقیقتاً امر تو نہیں لیکن حکمن کیا ہے؟ امر ہے مولانا، امر ہے بھائی. دیکھیے آگے بھائی، فصل اختلف الناس في الامر المطلق اي المجرد عن القرينة الدالة على اللزوم وعدم اللزوم. یاد رکھو امر، علماء لکھتے ہیں علماء اصول کہ امر 16 معانی کے لیے آیا کرتا ہے. کتنے معانی کے لیے؟ 16 معانی کے لیے آیا کرتا ہے بھائی، 16 معانی، 16 معانی، 16 معانی جی. مثلا یہ آپ اپنی کتاب میں حاشیہ نمبر 8 میں دیکھیے، کئی امر کئی معانی کے لیے آتا ہے، ان معانی کو ذکر کیا ہے بہت سو کو اور ان کے مثالیں بھی ذکر کی ہیں. مثلاً وہی الندب، بھائی کن معانی کے لیے آیا کرتا ہے؟ ندب ہے، استحباب کے لیے امر آتا ہے مولانا کبھی کبھار. مستحب کام جانتے ہو بھائی کسے کہتے ہیں مستحب بھائی؟ جی، جس کے کرنے پہ تو ثواب ہو اور نہ کرنے پر عقاب نہ ہو بھائی. تو ندب کے لیے کبھی آتا ہے امر، جیسے اللہ کا قول ہے فکاتبوہم، ان کو کیا بنا دو، اگر ان میں کوئی خیر دیکھو تو جو کتابت کا جو غلام ہے اور وہ کیا تمہارے پاس غلام ہے اور وہ کس چیز کا تقاضا کریں تم سے کہ انہیں کیا بنا دو، مکاتب بنا دو، تو ان میں اگر تم کیا کرو کوئی خیر پاؤ، فکاتبوہم، ان کو کیا بنا دو، مکاتب بنا دو بھائی. سورت سمجھ میں آئی؟ مکاتب بنا دو. تو یہ امر ندبت کے لیے ہے بھائی، مندوب ہے مکاتب، مستحب ہو گیا مکاتب بنانا، کوئی واجب نہیں، واجب نہیں. وہ توبیخ، کبھی کبھار امر کس لیے آیا کرتا ہے؟ توبیخ، ڈانٹ ڈپٹ کے لیے آیا کرتا ہے مولانا، جیسے اللہ فرماتے ہیں اعملوا ما شئتم، جو چاہو کرو تم، جو چاہو تم کرو. تو یہ ڈانٹ ڈپٹ کے طور پر ہوتا ہے، اس کا یہ معنی نہیں کہ جو چاہو کرو، بلکہ یہ کس لیے آتا ہے اس قسم کا امر؟ ڈانٹ ڈپٹ کے طور پر کہا جاتا ہے. والتعجیز، اور کبھی کبھار امر کس لیے آیا کرتا ہے؟ تعجیز، عاجز کرنے کے لیے بھائی، عاجز کر دینے کے لیے، جیسے اللہ فرماتے ہیں بھائی فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ، کہ لے آؤ تم بھائی کوئی ایک سورت اس کے مثل بھائی، اس قرآن کی سورت کے مثل ہے، کوئی ایک سورت کیا کرو لے آؤ بھائی. سمجھ میں آیا؟ تو ان کے عجز کو ظاہر کرنے کے لیے، تو یہ تعجیز کے لیے ہے بھائی، عاجز کرنے کے لیے. والارشاد، ارشاد مولانا رہنمائی کے لیے، دنیاوی مصلحت نے مولانا. واستشهدوا ذوی عدل، کیا کر لو، گواہ بنا لو دو عادل کو بھائی، یہ دنیاوی مصلحت. والامتنان، احسان بتلان جتلانے کے لیے. نحو کلوا مما رزقکم اللہ، بھائی احسان کے بتلانے کے لیے، جیسے کھاؤ تم جو تمہیں اللہ نے دیا ہے. اکرام کے لیے کبھی امر آتا ہے، جیسے ادخلوها بالسلام، داخل ہو جاؤ اس جنت کے اندر کس کے ساتھ ہے؟ سلامتی کے ساتھ بھائی. اس جنت میں داخل، جنت میں قیامت کے دن جنت میں داخل ہوتے وقت کیا کہا جائے گا؟ اس میں داخل ہو جاؤ سلامتی کے ساتھ. تو یہ کیوں کہا جائے گا، یہ امر کیوں ہوگا؟ اکرامن، اکرامن، عزت کے طور پر کہا جائے گا بھائی، جنت میں چلے جاؤ بھائی. اسی وقت تعدیب، کبھی ادب سکھانے کے لیے امر آتا ہے مولانا، جیسے کل مما یلیک، بھائی حضور علیہ السلام نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کیا فرمایا، وہ کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے غالباً فرمایا کہ وہ برتن میں کھانا کھا رہے تھے، ان کا ہاتھ برتن میں ہر طرف گھوم رہا تھا، حضور نے فرمایا کل مما یلیک، اپنے سامنے سے کھاؤ بھائی، ادھر ادھر باقیوں کے سامنے سے اور ادھر ادھر برتن کی دوسری طرف سے نہ کھاؤ. تو یہ ادب سکھانے کے لیے تھا جی. وغیرہ ذالک مولانا، یہ کئی معانی لکھے ہیں، بس آپ کو یہ بتلانا تھا 16 معانی کے لیے آتا ہے. چند ایک مثالیں گزر گئیں بھائی.
سمجھ میں ہے، کبھی تسخیر کے لیے آتا ہے مسخر کرنے کے لیے، اہانت کے لیے کبھی آتا ہے بھائی، تسخیر مسخر کرنے کے لیے جیسے کون و قردتن کہ ان کو کیا بنا دیا گیا بھائی جی، بندر بنا دیا گیا وہ جو بنی اسرائیل والے بعض لوگ تھے بھائی، کبھی اہانت کے لیے مولانا آئے گا مولانا زق انک انت العزیز الکریم، جہنم میں بھائی کہا جائے گا کہ کیا تو اب کیا تھا، چکھ تو ہی بڑا معزز اور مکرم تھا بھائی، تو کیا تھا اپنے آپ کو، تو بڑا دنیا میں بڑا معزز اور مکرم تھا، اب چکھ حساز آپ کو بھائی، وغیرہ ذالک بھائی. چلیے بس یہ بات یاد رکھنا بھائی، یہ چند ماہ مثال چند معنی یاد رکھ لینا کہ امر کبھی کس لیے آتا ہے، وجوب کے لیے آتا ہے، کبھی اباحت کے لیے آتا ہے، کبھی ندب کے لیے آتا ہے، کبھی تسخیر کے لیے آتا ہے، کبھی تعجیز کے لیے آتا ہے، کبھی توبیخ کے لیے آتا ہے وغیرہ بھائی، 16 معانی ہیں بس یہ یاد رکھیں. اب اختلاف کیا ہے مولانا، اب یاد رکھو امر تھے دو قسم پر ہے، ایک امر مطلق ایک امر مقید. جی جی کتاب میں بھی یہ بات آ جائے گی مولانا، لیکن یہ دو نام لکھ لیں، امر مطلق اور امر مقید بھائی. یاد رکھو امر کو اب 16 معنی کے لیے ہے، کس معنی کے لیے کہاں پر آیا ہے قرینہ بتلا دیتا ہے کہ یہ امر کس لیے ہے، ادب سکھانے کے لیے ہے، تادیب کے لیے ہے، قرینہ بتلاتا ہے یہ امر ڈانٹ ڈپٹ کے لیے ہے، قرینہ بتلاتا ہے یہ امر وجوب کے لیے ہے، قرینہ بتلاتا ہے یہ امر ندب کے لیے ہے، قرینہ بتلاتا ہے یہ امر کس لیے ہے، اباحت کے لیے ہے، قرینہ بتلاتا ہے کہ یہ امر تسخیر کے لیے ہے یا تعجیز کے لیے ہے، تو قرینہ ساتھ امر کے ہوگا بھائی، قرینہ کیا ہے امر کے ساتھ ہوگا. تو اگر امر کے ساتھ لزوم یا عدم لزوم وغیرہ کا قرینہ ہو تو اس کو کہتے ہیں امر مقید. کیا کہتے ہیں؟ امر امر کے ساتھ کس چیز کا قرینہ ہو، لزوم یا عدم لزوم وغیرہ، جس چیز کے لیے آیا ہے اس کا قرینہ ساتھ موجود ہو تو یہ امر مقید کہلاتا ہے، امر مقید کہلاتا ہے. اور اگر امر کے ساتھ لزوم یا عدم لزوم کا کوئی قرینہ نہ ہو تو یہ امر مطلق کہلاتا ہے، اور اگر امر کے ساتھ کوئی نہ لزوم کا کوئی قرینہ ہے نہ عدم لزوم کا کوئی قرینہ ہے تو یہ کیا کہلاتا ہے، امر مطلق کہلاتا ہے بھائی. بات سمجھ میں آئی؟ ابھی تک صرف یہ بات ہوئی کہ امر 16 معانی کے لیے آتا ہے، چند مثالیں تحدید ہے، نجوب ہے، ندب وغیرہ، اور پھر بتلایا کہ امر دو قسم پر ہے، ایک امر مقید اور ایک امر مطلق. مولانا امر مقید وہ ہے جس کے ساتھ کوئی قرینہ موجود ہو جو بتلائے یہ کس لیے ہے امر، اور ایک امر مطلق جس کے ساتھ کوئی قرینہ لزوم یا عدم لزوم وغیرہ کا نہ ہو. اب یاد رکھو وہ امر جو مطلق ہو جس کے ساتھ کوئی قرینہ نہ ہو وہ کس لیے آئے گا، تو علماء کے کئی مذاہب ہیں بھائی، فقہا کی مختلف اقوال ہیں اس بارے میں، یاد رکھو بھائی. بعض فقہا فرماتے ہیں بھائی جب امر مطلق آئے، یعنی نہ اس کے ساتھ لزوم کا قرینہ ہو اور نہ عدم لزوم کا قرینہ، تو وہ اباحت کے لیے ہوگا، اباحت کے لیے ہوگا. بات کہتے ہیں مولانا وہ ندب کے لیے ہوگا، ندب کے لیے مولانا، استحباب کے لیے ہوگا. بات کہتے ہیں اس میں توقف کیا جائے گا، بات کیا کہتے ہیں اس میں توقف کیا جائے گا مولانا، جب تک مراد معلوم نہ ہو اس پر عمل نہیں کیا جائے گا، جب تک مراد متعین نہ ہو جائے اس پر عمل نہیں کیا جائے گا. بات سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟
بعض فقہا کیا فرماتے ہیں امر مطلق کس پہ آیا کرتا ہے؟ اباحت کے لیے. اباحت کا معنی جانتے ہو بھئے؟ جس کا کرنا بھی جائز, نہ کرنا بھی جائز, جس میں جس کا کرنا جائز ہوتا ہے, جس کا کرنا جائز ہے تو کرنا بھی جائز, نہ کرنا بھی, نہ کرنے کی صورت میں بھی کوئی, کرنے پر بھی کوئی ثواب نہیں عقاب نہیں, نہ کرنے پر بھی کوئی ثواب نہیں عقاب نہیں. تو بعض کہتے ہیں بھائی جب مطلق ہمارا وہ اس اباحت کے لیے آئے گا, بعض کیا کہتے ہیں وہ ندب کے لیے آئے گا, بعض کیا کہتے ہیں اس میں توقف کیا جائے گا. بھائی توقف کیا جائے گا, جبکہ جمہور کے نزدیک, جبکہ جمہور اور احناف کے نزدیک امر مطلق وجوب کے لیے آئے گا. امر مطلق کس لیے آئے گا؟ وجوب کے لیے آئے گا. بھائی دیکھ سنو بھائی, باقی آسان سبق ہے آج کا. مولانا اختلاف الناس فی الامر المطلق, اختلاف کیا ہے مولانا لوگوں نے, یعنی فقہا نے مراد ہیں بھائی, سمجھ میں آیا؟ فقہا نے اختلاف کیا ہے فی الامر المطلق, امر مطلق کے اندر. بھائی کیا معنی امر مطلق؟ خود بتلا رہے ہیں المجرد یعنی القرینہ, وہ جو خالی ہو کس سے؟ قرینے سے. ایسا قرینہ الدالت علی اللزوم وعدم اللزوم, جو دلالت کر رہا ہو لزوم یا لزوم اور عدم لزوم پر. اس قسم کا کوئی قرینہ نہ ہو جو یہ بتلائے یہ لزوم آ رہا ہے, یہاں لزوم مراد ہے یا عدم لزوم مراد ہے. بھائی کوئی مشکل بات تو نہیں بھائی؟ نحو قولہ. اب دو مثالیں ذکر کریں گے بھائی, دو ایسے امر ذکر کریں گے جن کے ساتھ نہ کس چیز کا قرینہ ہے, نہ لزوم کا اور نہ عدم لزوم کا. نحو قولہ تعالی, جیسے اللہ کا یہ قول ہے وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ, اور جب قرآن پڑھا جائے فَاسْتَمِعُوا لَهُ, تو اس کو توجہ سے سنو, وَأَنصِتُوا, اور خاموش رہو تاکہ تم پر رحم کیا جائے. تو دیکھو فَاسْتَمِعُوا لَهُ, توجہ سے سنو, وَأَنصِتُوا, اور خاموش رہو, یہ دو امر آ رہے ہیں. اور یہاں کوئی قرینہ لزوم کا نہیں, نہ کوئی قرینہ عدم لزوم کا ہے, تو یہ مطلق امر ہوا. اور مطلق امر کسی آیا کرتا ہے؟ ہمارے نزدیک وجوب کے لیے آیا کرتا ہے. تو معلوم ہوا جب قرآن پڑھا جائے تو توجہ سے اس کا سننا اور خاموش رہنا واجب ہوا. خاموش رہنا کیا ہوا؟ واجب ہوا بھائی, واجب ہوا, فرض ہوا بھائی. اسی طرح وقوله تعالی ولا تقرب هذه الشجرة فتكون من الظالمين, آدم اور حوا سے خطاب ہوا تم دونوں قریب نہ جاؤ اس درخت کے, فتكون من الظالمين, پس ہو جاؤ گے تم دونوں کس میں سے؟ ظالموں میں سے اگر گئے تو. ولا تقرب, اس درخت کے قریب نہ جاؤ بھائی. تو یہاں دیکھا اس پر اشکال ہوا فوراً کہ بھائی بات چل رہی ہے امر کی, ولا تقربا آپ تو نہیں لے آئے بطور مثال کے. بھائی کیا لے آئے؟ لا تقربا تو نہیں ہے, تثنیہ کا صیغہ ہے بھائی. تو جواب یہ مولانا یاد رکھو, نہیں دراصل, نہیں عن الشے دراصل امر ہوتا ہے بضد الشے بھائی. نہیں عن الشے امر ہوتا ہے بضد الشے. جب آپ نے ایک چیز سے دوسرے کو روکا تو گویا اس کا مطلب ہے آپ اس کی ضد کا حکم دے رہے ہیں. النہی عن الشے امر بضدہ, النہی عن الشے امر بضدہ, نہیں عن الشے امر بضدہ, یعنی امر بضد الشے ہوتی ہے بھائی. بھائی میں آپ کو کہتا ہوں لا تضرب زیدن, کیا معنی ہے؟ یہ ہے تو نہیں لیکن دراصل امر ہے ضد ضرب کا. ایک ہے ضرب, ایک ہے ضد ضرب. وہ کیا ہے؟ ترک ضرب. ایک ہے ضرب اور اس کی ضد کیا ہے؟ ترک ضرب مولانا. تو یہاں حکم ہے ترک ضرب کا. کس چیز کا حکم ہو رہا ہے؟
میں کہتا ہوں کل کھانا کھاؤ، یہ کھانے کا حکم میں دے رہا ہوں، اور میں کہتا ہوں لا تأکل تو مت کھا، یہ نہیں ہے، لیکن نہیں دراصل اس چیز کی ضد کا حکم ہوتا ہے. کیا معنی، کیا حکم دے رہا ہوں میں؟ ترک عقل کا. کس چیز کا حکم دے رہا ہوں؟ ترک عقل کا. معنی سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ جب کسی چیز سے آپ نہیں کرتے ہیں تو دراصل کس چیز کا حکم دے رہے ہیں آپ؟ دے اب بھی آپ حکم رہے ہیں، لیکن کس چیز کا؟ جی اس چیز کی ضد کا، یعنی ترک کا بھائی. تو یہاں پر بھی آئے اس کے قریب نہ جاؤ، یعنی کس چیز کا حکم دیا جا رہا ہے؟ ترک قرب کا. ترک قرب کا کہ اس کے قریب نہ، ترک قرب کا امر ہو رہا ہے. یعنی ولا تقربا بمانے اجتنبا کے ہے، اجتنبا تم دونوں اجتناب کرو، دور رہو. سورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو ولا تقربا کس معنی میں ہوا؟ اجتنبا تم دونوں دور رہو. جی تو یہ بھی امر مولانا کس لیے آیا؟ قرینہ سے خالی ہے، اور قرینہ سے خالی امر ہو وہ کس سے آیا کرتا ہے؟ معلوم ہوا یہ امر کس لیے ہے؟ یہ امر بھی وجوب کے لیے تھا، اسی لیے جب اس پر عمل نہیں کیا گیا تو کیا کیا گیا؟ حضرت آدم و حضرت حوا علیہ السلام کو کیا کیا گیا؟ دنیا میں بھیج دیا گیا. پھر بھائی والصحیح من المذہب، اور صحیح مذہب میں سے یہ ہے، صحیح مذہب یہ ہے کہ انا موجبہ الوجوب، کہ امر کا مقتضا کیا ہے بھائی؟ وجوب ہے. امر کا مقتضا موجب کیا معنی بھائی؟ موجب مقتضا کا ایک معنی ہے. امر کا مقتضا، امر کس چیز کا تقاضا کرتا ہے؟ وجوب کا، وجوب کا. تو امر کا مقتضا وجوب ہے. جی الا اذا ہے یہاں، الف اور ایک اور ہونا چاہیے، الا اذا قام الدلیل علی خلافہ، مگر یہ کہ کوئی دلیل اس کے خلاف قائم ہو جائے. مولانا خلاف وجوب کے کیا ہو جائے؟ کوئی دلیل بھائی، امر مطلق ہو تو کس لیے آئے گا؟ وجوب کے لیے آئے گا، مگر اگر کوئی وجوب کے خلاف دلیل آ گئی تو پھر ہو سکتا ہے کس کے لیے آئے؟ اباحت کے لیے، یا ندب کے لیے، یا کسی اور چیز کے لیے بھی ہو سکو، جس چیز کے لیے بھی ہو. لِأَنَّ تَرْكَ الْأَمْرِ مَعْصِيَةٌ، جی یہاں سے دلیل ذکر کر رہے ہیں. یاد رکھو مصنف دو دلیلیں ذکر کریں گے، مصنف رحمہ اللہ دو دلیلیں ذکر کریں گے، ایک عرفی دلیل، عرفی دلیل، ایک عقلی دلیل. مصنف یہ بتلانا چاہتے ہیں کہ بھئی امر مطلق، امر جو ہے کس سے آیا کرتا ہے؟ وجوب کے لیے بھئی. کس سے آتا ہے؟ وجوب کے لیے. تو یہاں عرف کے اندر بھی امر کو کس سے سمجھا جاتا ہے؟ وجوب کے لیے سمجھا جاتا ہے، وجوب کے لیے. اور پھر ایک عقلی دلیل دیں گے کہ عقلن بھی کیا ہے، جو امر آئے وہ کس لیے ہوگا؟ وجوب کے لیے ہونا چاہیے. دیکھیے ہمارا نا پہلے عرفی دلیل کے عرف میں بھی امر وجوب کے لیے سمجھا جاتا ہے. دیکھو لوگوں، لِأَنَّ تَرْكَ الْأَمْرِ مَعْصِيَةٌ، اس لیے کہ امر کا چھوڑنا کیا ہے بھئی؟ امر وجوب کے لیے آئے گا. مصنف کتنی دلیلیں ذکر کریں گے؟ دو. ایک کون سی؟ عرفی، اور دوسری عقلی. پہلے نقلی دلیل بھی سن لیں والا، سمجھ میں آیا؟ نقلی دلیل یعنی نفس سے والا نا، قرآن و حدیث سے بھئی، جو منقول ہو، منقول ہو، سمجھ میں آیا؟ ایک تو عقل کے ذریعے دلیل بنانا، اور ایک جو منقول ہوئی ہے قرآن و حدیث سے. قرآن میں اللہ فرماتے ہیں وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ اِذَا قَضَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ، نہیں ہے کسی مومن مرد کے لیے اور نہ کسی مومن عورت کے لیے، اِذَا قَضَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ، جب فیصلہ فرما دیں اللہ اور اس کے رسول، امرن کسی معاملے کا، اَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ، کہ ان کے لیے اختیار ہو، من امرہم ان کے معاملے میں.
ترجمہ سمجھ میں آیا بھئے؟ یعنی مطلب یہ ہے کہ جب اللہ اور اس کے رسول کسی بات کا فیصلہ فرما دیں، کسی بات کا حکم دے دیں والانا، تو پھر اس کے بعد کسی مومن اور مرد اور کسی مومن عورت کو ان کے معاملے میں کوئی اختیار نہیں. معلوم ہوا امر کس لیے آئے؟ جب امر الہی آ گیا تو کیا آ گیا؟ وجوب آ گیا بھائی، کیونکہ اب ان کو کوئی اختیار نہیں. اور اختیار کس چیز میں نہیں ہوتا بھائی؟ وجوب کے اندر بھائی. ندب وغیرہ اباحت میں تو اختیار باقی رہتا ہے، معلوم ہوا اب اختیار نہیں. جب اختیار نہیں تو وہ کب ہوا کرتا ہے؟ کب اختیار کی نفی کب ہوتی ہے؟ جب ہمارا کو وجوب کے لیے مانا جائے بھائی. دلیل سمجھ میں آئی بھائی؟ ہمارا وجوب کے لیے. تو یہ عقلی، یہ نقلی دلیل ہے. اب مولانا عرفی دلیل سنیں. لئن ترک الامر معصیت، اس لیے کہ امر کا ترک کرنا کیا کہلاتا ہے؟ معصیت ہے. امر کا ترک کرنا معصیت ہے. کما ان الاتمار طاعت، اتمار کا معنی ہے حکم ماننا. اتمار کا کیا معنی ہے؟ حکم ماننا. اس لیے کہ امر کا ترک کرنا معصیت ہے، جیسے کہ حکم کا ماننا طاعت ہے بھائی. حکم عرف کے اندر والا نا، عرفی دلیل ہے بھائی. عرف میں عوام کے اندر کوئی کیا کرے، حکم مان لے، تو اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ اطاعت بھائی، کہ اس نے اطاعت کی ہے. اور کوئی حکم نہ مانے تو کیا کہا جاتا ہے؟ اس نے معصیت کی ہے، نافرمانی کی ہے، نافرمانی کی ہے. تو جب امر کو ترک کرنا معصیت کہلاتا ہے، معلوم ہوا امر وجوب کے لیے آتا ہے، ورنہ اس کا ترک معصیت نہ کہلاتا. امر کس آیا کرتا ہے؟ کیونکہ اس کے ترک کو کیا کہا جاتا ہے؟ معصیت کہا جاتا ہے، نافرمان. بھئی اگر امر وجوب کے لیے نہ ہوتا تو نہ ماننے والے کو کوئی نافرمان کہتا جی؟ کوئی اس کو نافرمان؟ لیکن یہاں دیکھنا، اشعار کے اندر دیکھنا مولانا، امر نہ ماننے والے کو کیا کہا گیا ہے؟ عاصی کہا گیا ہے. معلوم ہوا جو امر کو چھوڑ دے، اس پر عمل نہ کرے، اس کو نافرمان کہتے ہیں. معلوم ہوا امر وجوب کے لیے آیا کرتا ہے. اگر امر وجوب کے لیے نہ ہوتا تو امر کو چھوڑنے والے کو کوئی نافرمان نہ کہتا، وہ تو اختیار تھا، اس کی مرضی تھی کرے یا نہ کرے. قال الحماسی، حماسی شاعر کہتا ہے. حماسہ والا نا ایک کتاب ہے اشعار کی، آپ پڑھیں گے سادسہ میں، آپ پڑھیں گے بھائی اشعار کی کتاب. اس میں جنگوں سے متعلق، بہادری اور شجاعت سے متعلق اشعار جمع کیے گئے ہیں، اور اس میں تمام شعراء قدیم ہیں اور ان کا کلام حجت ہے عربی کے زبان کے اندر بھائی. بھئی آپ جانتے ہیں نحوی قوانین، عربی زبان کے قوانین وغیرہ کے لیے بطور دلیل کو کس کو ذکر کیا جاتا ہے؟ اشعار کو. لیکن یہ اشعار کس کے ہونے چاہیے؟ قدماء کے ہوں، متاخرین کے قول حجت. وہاں سے دیکھ، کہتے ہیں دیکھو اس پرانے شاعر نے اس لفظ کے ذریعے اس طرح استعمال کیا، معلوم ہوا اس کو اس طرح استعمال کرنا پڑے گا، اس کی وجہ سے نصب آیا ہے، معلوم ہوا اس کی وجہ سے نصب آئے گا، اس کی وجہ سے جر آیا ہے، معلوم ہوا اس کی وجہ سے کیا آئے گا. ایک ایک قانون، ایک ایک ضابطہ ان کے کلام کے ذریعے معلوم کیا جاتا ہے بھائی. صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ تو یہ حماسہ کے اندر جتنے اشعار بھائی، یہ ایک کتاب جمع کی ہے اشعار، بہت سے شاعروں کے کلام کو جمع کیا ہے کسی نے، لیکن وہ سارے کیا ہیں؟ قدیم ہیں، اور ساروں کا کلام کیا ہے؟ حجت ہے. تو جب کہا جائے قال الحماسی، یہ معنی نہیں حماسی کوئی خاص آدمی ہے اس کے اشعار، معنی ہے اس حماسہ کتاب کے اندر آنے والا کوئی بھی شاعر ہو وہ کیا کہلاتا ہے؟ حماسی کہلاتا ہے. یعنی ان شاعروں میں سے کسی ایک نے کہا ہے، اس کا یہ شعر ہے بھائی. اطاعت لآمری کی بصرم حبلی، اطاعت کی ہے تو نے بھئی. شاعر اپنی معشوقہ سے کہہ رہا ہے بھئی، سمجھ میں آیا بھئی؟ ہاں، شاعر کی ہو، شاعر ہو اور معشوقہ نہ ہو ایسا بڑا قلیل ہوتا ہے بھئی. اچھا، اطاعت لآمری کی، تو نے اطاعت کی ہے بھئی، لآمری کی. اب آمیر کس کو کہتے ہیں؟ حکم دینے والے. تو آمیر جمع کیا آئے گی؟ جمع مذکر سالم بھائی، آمیرون کیا آئے گی؟ اور اس کو حالت نصبی جری میں لے جاؤ، آمیرین. پھر کاف کی طرف اضافت کر دو، آمیری کی.
سمجھ میں آیا؟ اطاعت لآمری کی، تو نے اطاعت کی ہے اپنے حکم دینے والوں کی، اپنے جو تجھے حکم دینے والے ہیں تو نے ان کی کیا کی ہے؟ اطاعت کی ہے۔ بِصَرْمِ حَبْلِ، سرم کا معنی ہے کاٹنا، حبل کہتے ہیں رسی کو، حبل کس کو کہتے ہیں؟ تو نے اپنے حکم دینے والوں کی اطاعت کی ہے۔ بِصَرْمِ حَبْلِ، میری رسی کاٹنے کے ساتھ، میری رسی کاٹنے کے ساتھ۔ یاد رکھو یہ حبلی، حبل مضاف ہے اور یا مضافون الیہ، لیکن درمیان میں ایک اور مضاف محذوف ہے، حبل محبتی۔ بھئی کیا مراد ہے حبل؟ تو نے اپنے حکم دینے والوں کی اطاعت کی ہے میری محبت کی رسی کاٹنے کے ساتھ۔ انہوں نے تجھے میری محبت کی رسی کاٹنے کا حکم دیا اور تُو نے ان کی اطاعت کرتے ہوئے میری محبت کی رسی کو کیا کر دیا؟ کاٹ دیا، اور مجھ سے تُو نے بے وفائی شروع کر دی ہے۔ بھئی مریہم، تو بھی حکم دے ان کو، یہ مؤنث امر ہے بھائی، مریہم تو بھی ان کو حکم دے، فی احبتہم اپنے دوستوں کے بارے میں، احبہ جمع ہے حبیب کی، اپنے ان کے محبوبوں کے بارے میں، بذا کی اسی چیز کی، تو بھی ان کو ذرا اسی بات کا حکم دے، انہوں نے تجھے تو کہا کہ تو مجھ سے کیا کر لے، اپنے دوست سے محبت کی دوست رسی کو کاٹ لے، محبت ختم کر دے، تو بھی ذرا ان تو تو نے اطاعت کر لی، تو بھی ان کو یہ حکم کر کہ وہ بھی اپنے دوستوں سے کیا کر لیں، محبت کی رسی کاٹ دیں، ان سے تعلق ختم کر دیں۔ فَهُمْ اِن تَابَعُوكِ، پس انہوں نے اگر تیری اطاعت کی، فَتَابِعِيهِمْ، تو بھی کیا کر، ان کی اطاعت کر۔ تابعی امر کا صیغہ آ گیا۔ وَإِن عَاصُوكِ، اور اگر وہ تیری کیا کرتے ہیں، نافرمانی کرتے ہیں، یعنی تو حکم دے اور تو پھر اگر وہ تیری نافرمانی کرتے ہیں، فَعْصِي، تو بھی کیا کر، نافرمانی کر، مَنْ عَصَاكِ، جو تیری کیا کرے، نافرمانی کرے۔ مفہوم سمجھ میں آیا سب کو؟ تو نے اپنے حکم دینے والوں کی اطاعت کی ہے میری محبت کی رسی کاٹنے کے ساتھ، تو بھی ان کو حکم دے اپنے دوستوں کے بارے میں اسی چیز کا، پس اگر وہ تیری اطاعت کریں تو بھی ان کی اطاعت کر، اور اگر وہ تیری نافرمانی کریں تو بھی ان کی نافرمانی کا، جو تیری نافرمانی کرے۔ تو شعر کا مفہوم یہ ہوا کہ شاعر اپنی معشوقہ سے کہتا ہے کہ تجھے بہت سے لوگ میرے خلاف آ کر ورغلاتے ہیں، میری چغلی کرتے ہیں، تو اور تجھے حکم دیتے ہیں کہ میرے ساتھ اپنی محبت ختم کر دے، تو ان کی باتوں میں آ کر کیا کر دیتی ہے، میرے ساتھ اپنی محبت کو ختم کر دیتی ہے، مجھ سے ناراض ہو جاتی ہے، لیکن تجھے ان لوگوں کے بارے میں پہلے جانچ لینا چاہیے، یہ لوگ تیرے مخلص نہیں ہیں، یہ صرف شر پھیلانے کے لیے آتے ہیں، اگر تُو ان کو جانچنا چاہتی ہے تو بھی ان کو ایسی بات کا حکم دے کہ یہ بھی اپنے محبوبوں اور معشوقوں سے کیا کر لیں، اپنی محبت ختم کر لیں، تو ان کے کہنے پر جیسے محبت ختم کر لیتی ہے تو ان کو بھی حکم ذرا اس بات کا دے کہ یہ بھی کیا کر لیں، اپنی محبتوں کو ختم کر لیں، تو ان کو حکم دے کر جانچ لے، اگر تُو نے ان کو حکم دیا اور انہوں نے تیرے حکم کی تعمیل کر لی تو سمجھنا یہ تیرے کیا ہیں، مخلص ہیں، یہ تیرے مخلص ہیں، تو بھی ٹھیک ہے، انہوں نے تیرے کہنے پر محبت ختم کی تو تیرے لیے بھی اب ٹھیک ہے، ان کے کہنے پر محبت ختم کر لے، لیکن اگر یہ تیرے کہنے پر محبت ختم نہیں کرتے تو تجھے بھی ان کے کہنے پر میرے ساتھ اپنی محبت کو ختم نہیں کرنا چاہیے۔ مفہوم سمجھ میں آیا شعر کا بھئی؟ تو شاعر یہ کہہ رہا ہے بھئی، تو دیکھا امر پر حکم عمل کرنے کو کیا قرار دیا؟ اطاعت۔ حکم ماننے کو کیا قرار دیا؟ اطاعت قرار دیا، اور آگے بھی تابعو کی فتابعیہم، تو کیا اطاعت قرار دیا، اور نافرمانی کو کیا قرار دیا، ترک امر کو کیا قرار دیا، معصیت، ان آسو کی، اگر وہ تیری کیا کریں، امر کو چھوڑ دیں، اس پر عمل نہ کریں، یعنی نافرمانی کریں، کیا کریں، تو ترک امر کو کیا قرار دیا، معصیت۔ معلوم ہوا امر وجوب کے لیے آتا ہے، ورنہ ترک امر کو معصیت کوئی بھی قرار نہیں دیتا، یہ عرف میں ہے مولانا۔
چلیے بس من هذا هو المرام، والله اعلم بحقیقت الکلام.